فسجد الملائکۃ کلہم اجمعون۔ اب یہ تیسری مرتبہ پڑھ رہے ہیں ہم قرآن حکیم میں یہ قصہ آدم و ابلیس۔ تو فرشت کیا سجدہ، سب فرشتوں نے، کل کے کل نے، سب نے مل کر۔ دیکھیے یہ جو ہے تاکید کی انتہا ہے، فرشتوں میں سے کوئی بھی مستثنا نہیں رہا، نہ جبرائیل، نہ میکائیل، نہ اسرافیل۔